अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रहमाना। पाकिस्तान में गुज़श्ता एक हफ़्ते में 2 रेप केसेस रिपोर्ट होते हैं, जिसमें कल्प्रिट एक आदमी है और विक्टिम एक ख़ातून है। तो अगर एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम पे ख़वातीन के अगेंस्ट होने वाले इस सेक्सुअल असॉल्ट या रेप के केसेस को देखा जाए, तो यूएन विमेन ने अपनी रिपोर्ट पब्लिश की और उस रिपोर्ट में मेंशन किया गया कि 3 में से 1 ख़ातून सेक्सुअल असॉल्ट, रेप या इस तरह के मसाइल की विक्टिम होती हैं। और ऐसे केसेस को जब इन्वेस्टिगेट किया जाता है और कल्प्रिट को स्टडी किया जाता है कि जब ये कल्प्रिट्स अपने विक्टिम को रेप करते हैं तो उनके दिमाग में 2 चीज़ें चल रही होती हैं। पहला कि ये ख़ातून जो है वो उनसे कमतर है और क्योंकि वो आदमी है तो वो उस पर ओवर पावर कर सकता है। और दूसरा कि वो ख़वातीन को एक बॉडी से ज़्यादा कुछ नहीं समझते। जो ले जाता है मुझे इस आइडिया पर कि ये ऑब्जेक्टिफिकेशन के ख़वातीन जो हैं वो उनकी बॉडी से ज़्यादा कुछ नहीं है। ये ऑब्जेक्टिफिकेशन कहाँ कहाँ से हो रही है, कितने सारे एस्पेक्ट्स हैं इस ऑब्जेक्टिफिकेशन के। एक तरफ हम उस कल्प्रिट को तो स्टडी कर रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब ऐसे एस्पेक्ट्स, ऐसे एलिमेंट्स जो कि इस ऑब्जेक्टिफिकेशन को बढ़ावा देते हैं, इंटेंसिफाई करते हैं, उस पर अगर गौर किया जाए तो उसमें आपकी पूरी कैपिटलिस्ट इंडस्ट्री आ जाती है। उस कैपिटलिस्ट इंडस्ट्री के अम्ब्रेला के अंडर सबसे पहली इंडस्ट्री है आपकी फैशन इंडस्ट्री, फिर मूवी इंडस्ट्री या मीडिया इंडस्ट्री, दूसरी जानिब आपकी आ जाती है कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्री, और ये सभी मिलकर आपको बेचते हैं मेल गेज। मेल गेज लॉरा मल्वे ने एक टर्म कॉइन की 1975 में, और अपनी किताब विजुअल प्लेजर एंड नैरेटिव सिनेमा में वो इस टर्म को एक्सप्लेन करती हैं कि कैसे ख़वातीन की जो प्रेजेंटेशन है, जिस तरीके से उनको शाया किया जाता है बड़े पर्दे पर, वो मेल प्लेजर की तरफ इशारा करते हैं और उसका जो मकसद है वो मेल प्लेजर है। मर्दों की सहूलत, उनकी ज़हनी और जिस्मानी सहूलत के लिए ख़वातीन को बड़े पर्दे पर सिनेमा में एक सेक्सुअल अंदाज से रिप्रेजेंट किया जाता है। जहाँ बात आती है कि आपके कैपिटलिस्ट निज़ाम की, कि वो किस तरीके से ख़वातीन को ऑब्जेक्टिफाई करता है और इस मेल गेज़ की मदद से उनकी जो रिप्रेजेंटेशन है उसको पूरे तरीके से सेक्सुअलाइज कर देता है, या उसका जो फोकस है वो सिर्फ फिजिकल अपीयरेंस पे रहता है। वो इस तरह के, आप अगर बात करें फैशन इंडस्ट्री की, तो आपकी मॉडल्स का एक सर्टेन साइज़ है। ये तो अब आके इस दौर में आकर कई स्ट्रगल्स के बाद प्लस साइज़ मॉडल्स आना शुरू हुई, लेकिन मेजरली यही था कि जो वो एक थिन साइज़ की मॉडल्स होंगी, क्योंकि एक पतली की खातून सबमिशन में ज़्यादा आसान होती है, बरक्स उस खातून के जो थोड़े स्ट्रॉन्ग बॉडी टाइप में आती है, ज़रा तंदुरुस्त होती है, तो उसको वो सबमिसिव नहीं है। इस तरह के आइडियाज़ बेचे जाते हैं। दूसरी जानिब अगर बात की जाए सिनेमा की, तो हमने क्या वो मूवीज़ नहीं देखी सब कॉन्टिनेंट में। इंडिया पाकिस्तान की अगर आप मूवीज़ उठा लें पुरानी, और अभी भी रीसेंट मूवीज़ भी उठा लें, तो वहाँ तो ये टर्म बोली जाती है कि ख़वातीन तो ग्लैमर हैं इस इंडस्ट्री का। अगर एक पूरा सिनेमा हॉल भरा हुआ है तो वहाँ पर वो देखने जाएंगे, आइदर वायलेंस देखेंगे या हीरो ने कैसे विलन को मारा, लेकिन जो फीमेल रोल प्ले कर रही है जितनी भी ख़वातीन, वो कितनी ग्लैमरस हैं, वो कितनी खूबसूरत हैं। इस तरह के कॉन्सेप्ट्स आपको बेचे जाते हैं। और इसी कैपिटलिस्ट इंडस्ट्री में कैसे पीछे रह सकती है आपकी कॉस्मेटिक्स इंडस्ट्री, कि कैसे कंपनीज अपने जो सेल्स साइकिल हैं उनमें इस्तेमाल करती हैं ख़वातीन की सिक्योरिटीज़ को। ये पूरी की पूरी जो कैपिटलिस्ट इंडस्ट्री है ये लीच करती है ख़वातीन की इनसिक्योरिटीज़ पर। मिसाल के तौर पे फेयर एंड लवली, जिसका नाम इन्होंने ग्लो एंड लवली रख दिया क्योंकि अब थोड़ा वो कल्चर आ गया, उसका पूरा आइडिया वही है, बस नाम बदल दिया गया कि आप की प्रॉब्लम क्या है कि एक खातून है, वो इनसिक्योर है, उसकी शादी नहीं हो पा रही, उसको कोई रिश्ता नहीं दे रहा, बिकॉज शी इज़ नॉट दैट अट्रैक्टिव टू अ मैन। मेल गेज के लिए वो इतनी अट्रैक्टिव खातून नहीं है क्योंकि उसका रंग सांवला है। उसका प्रॉब्लम कैसे आप सॉल्व करते हैं? आप फेयर एंड लवली जैसी क्रीम ले आते हैं मार्केट में। साथ ही साथ ऐसी बहुत सारी और प्रोडक्ट्स हैं जिनका सेल साइकिल ख़वातीन की इनसिक्योरिटीज़ पे बेस्ड है। मूविंग फॉरवर्ड टू कॉस्मेटिक सर्जरीज़, स्टेटिस्टा पर एक परसेंटेज पब्लिश की गई कि 2019 से लेके 2022 के बीच में ये
پوسٹ کووڈ پیریڈ ہے. اس میں کتنی لوگوں نے کاسمیٹک سرجریز کرائی ہیں اکراس دا ورلڈ. اگر آپ اس کی پرسنٹیج جانیں گے تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ کیسے لیچ کر رہی ہیں یہ خواتین کی انسیکیورٹیز پہ یہ ساری انڈسٹریز. 86% آف ویمن ور انوالوڈ ان کاسمیٹک سرجریز، جس کے اپوزٹ ہیں 13.65% آف مین جو کہ آدمی سرجیکل پروسیس سے گزرتے ہیں، فیشیل سرجری یا کوئی بھی باڈی میں آپ نے ریفرمیشن کرنی ہے. یہ سبھی انڈسٹریز اور یہ سبھی ریپرزنٹیشن اس آئیڈیا کو انٹینسیفائی کر رہے ہیں کہ خاتون اس کی باڈی سے زیادہ کچھ نہیں ہے. ایسی خاتون کی امپورٹنس آپ کیسے جج کرتے ہیں؟ اس کی اپیرنس سے، ہاؤ شی لکس. اف شی از 35-36 ایئرز اولڈ اور اس کے چہرے پہ جھریاں آ گئی ہیں تو شی از ناٹ اٹریکٹیو انف، بیکاز میل گیز کے لیے وہ اب اٹریکٹیو نہیں رہی. میل گیز کے لیے زیادہ اٹریکٹیو کیا ہے؟ دا وومن شوڈ بی ینگ، شوڈ بی سبمسو، شوڈ بی پٹیٹ. تو اس طرح کے آئیڈیاز جو ہیں وہ بیچے جاتے ہیں تھرو سنیما، تھرو ادر پلیٹفارمس. اب آ جاتے ہیں سوشل میڈیا ریپرزنٹیشن پہ. تو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ ایک اسی براڈر اسپیکٹرم میں آپ ایک طرف کلپریٹ کو پکڑتے ہیں جس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے، مگر اس کا آئیڈیا کیا ہے کہ وہ خاتون کو اس کی باڈی سے زیادہ نہیں دیکھتا. تو دوسری جانب اس آئیڈیا کو انٹرنلائز کیا گیا ہے خواتین کی جانب سے بھی. سوشل میڈیا پہ اگر آپ ٹرینڈنگ دیکھیں، ہر ایج گروپ کی خواتین آپ کو مل جائیں گی سوشل میڈیا پر جو ایسا کانٹینٹ بناتے ہیں جو کہ اپیرنس فوکسڈ ہے. ہاؤ ڈو دے لک، ہاؤ ڈو دیئر باڈیز لک، ان کی باڈی کیسی ہے، ان کا فیس کیسا ہے. مثال کے طور پہ ٹک ٹاکرز آپ نکال لیں، پاکستان کی اوپر سے لے کے نیچے تک لسٹ نکالیں. واٹ آر دے شوئنگ آف آن دیئر سوشل میڈیا پیجز؟ فار ایگزامپل جنت مرزا جب ایک ویڈیو بناتی ہیں تو پیچھے میوزک لگا ہوا ہے، all she is showing is her face. تو اس سے ہو رہا کیا ہے کہ جب ان کی ایسی ٹک ٹاکرز کی یا ایسی سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی ویڈیو کوئی دیکھتا ہے تو ان کی آڈینس بھی اسی کیٹیگری کی ہے. وہ ان کو صرف ان کی اپیرنس کے لیے پسند کرتے ہیں. اور اس انٹرنلائزیشن کی وجہ سے ان کو کیا ملتا ہے؟ سیٹسفیکشن، افرمیشن دیٹ دے آر پریٹی. اینڈ بیکاز دے آر پریٹی، وہ خوبصورت ہیں کیونکہ اتنے سارے لوگوں نے ویلیڈیٹ کر دیا ہے، اتنے سارے آدمیوں نے ویلیڈیٹ کر دیا، تو وہ ویلیویبل ہے. ڈیوڈ ایگن کا ایک پیپر ہے، وہ اس میں لکھتا ہے کہ کس طریقے سے آپ کی جو کرنٹ سوشل میڈیا انفلوئنسرز جو کہ زیادہ تر فیمیلز ہیں، whereas he contrasted، اس نے کنٹراسٹ پریزنٹ کیا اپنے اس پیپر میں کہ خواتین کو اپنی اپیرنس کی زیادہ فکر ہے مردوں سے، اور ساتھ ہی ساتھ جتنی بھی ایسی سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں اکراس دا ورلڈ، وہ کیمرے کے پیچھے لو سیلف اسٹیم کا اور باڈی ڈسسیٹسفیکشن کا شکار ہیں. ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ایک خاتون اپنے آپ کو اس نظر سے دیکھتی ہے جس نظر سے ایک آدمی اس کو دیکھتا ہے. whether the man is going to find her attractive or not. And that becomes the reason of her insecurities and the reason of how she looks herself in the mirror. اور اس سب سے اس ٹک ٹاکر یا سوشل میڈیا فیمیل انفلوئنسر کو تھوڑی دیر کی گریٹیفیکیشن تو مل جاتی ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ انٹینسیفائی کر دیتا ہے اس میل گیز کو، انٹینسیفائی کر دیتا ہے اس آبجیکٹیفیکیشن کو جو خواتین کے لیے استعمال کی جاتی ہے. اس کی اٹانومی، اس کی ڈگنیٹی، اس کی ایجنسی جو کہ وہ خود میں ہے، وہ سب ایگزسٹ نہیں کرتی. آل شی از ہر فیس اینڈ ہر باڈی اینڈ ہاؤ شی لکس اینڈ ہاؤ ہر اپیرنس لکس ٹو ادر پیپل، اینڈ دے آر آلسو بیکمنگ پارٹ آف دا پرابلم. خواتین کی آبجیکٹیفیکیشن اور ڈی ہیومنائزیشن میں جہاں ایک جانب تو وہ کلپرٹ ہے جو سیکشول اسالٹ یا ریپ جیسے ایکٹس کرتا ہے خواتین کے اگینسٹ، اس کے ذہن میں بھی وہ خود کو جسٹیفیکیشن یہی دیتا ہے کہ یہ ایک خاتون ہے اور یہ اپنی باڈی سے زیادہ کچھ نہیں ہے، یہ ایک آبجیکٹ ہے جس کو میں نے کانکر کرنا ہے یا اچیو کرنا ہے. ساتھ ہی ساتھ دوسرے اسپیکٹرم کے اینڈ پر اور بیچ میں یہ سارے ایلیمنٹس موجود ہیں جس میں آپ کی کیپٹلسٹ انڈسٹری آتی ہے جو رول پلے کرتی ہے اس میل گیز کے ذریعے ویمن آبجیکٹیفیکیشن کو انٹینسیفائی کرنے میں. آپ کی سنیما انڈسٹری، کاسمیٹکس انڈسٹری، فیشن انڈسٹری، کہ کس طریقے سے خواتین کو پورٹری کیا جاتا ہے سنیما میں، ان کا ٹریٹمنٹ کیسا دکھایا جاتا ہے سنیما میں، کسی بھی مووی میں یا بڑے پردے پر. فیشن شوز میں کس طرح کی باڈی ٹائپس ہیں خواتین کی، بیوٹی اسٹینڈرڈ کیا سیٹ کیا جاتا ہے، اور کاسمیٹکس انڈسٹری کون سی انسیکیورٹیز کو خواتین میں ٹریگر کرتی ہیں.
ان کی شکل، ان کی فیس، ان کی اوور آل اپیرنس کو ٹریگر کر کے اپنی مارکیٹنگ کرتی ہیں اور اپنے پروڈکٹس کو کریٹ کرتی ہیں، اینڈ دین ویمن بائی دوز پروڈکٹس. اینڈ لاسٹلی سوشل میڈیا پر خواتین کی اپنی ذاتی ریپرزنٹیشن کیا ہے، جس میں آپ نے اونلی فینس کا نام تو ضرور سنا ہوگا، اور ساتھ ہی ساتھ کس طریقے کا کانٹینٹ جو کہ اپیرنس فوکسڈ ہے وہ بنایا جا رہا ہے کئی خواتین کی جانب سے، اور جب وہ یہ کانٹینٹ بناتی ہیں تو وہ اسی آبجیکٹیفیکیشن کو پھر سے انٹینسیفائی کرتی ہیں. اور اس سب سے مجھے جان برگر کا ایک کوٹ یاد آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ men act and women appear. Men look at women and women watch themselves being looked at. This determines not only a woman's relationship with a man, but her relationship with herself. The surveyor of woman in herself is a man. Thus, she turns herself into an object, and most particularly an object of sight and vision. شکریہ.